سبحان الذي اسرا آزما ٹھیک ہے تو سبحان اللہ کہہ سبحان اللہ یہ تیرے سنا سنانی نہیں جویں تمہیں سنا رہے ہیں سبحان اللہ وہ ونڈ بھی کرے وہ دسے بھی تعریف بھی سمجھاوے پھر شعر بھی سمجھا دے میں عرض کرنا پیا حضور وہ وقت بھی یاد آیا پھر وہ ول ویلا بھی ہے جو مصطفیٰ نو اللہ نے معراج دی رات بلایا سبحان اللہ جدوں عرش سے محبوب پہنچے پھر کعبہ حسین دی منزل آئی پڑھنا لا جواب نو تو لا جواب رہن دے اتھوں گل شروع ہوئی رج کے تکیے حجاب رہن دے رج کے تکیے حجاب رہن دے لا جواب تو لا جواب رہن دے حضور لا جواب نے جواب رہن دے میرے ٹوٹل دامن پانچ اشعار نے پنجا محبت کر دکے لمبی چوڑی گل نہیں کسی کو کمال سنتے پیو کمال کمال والے کا ذکر ہے میرا تخلص بھی حاکم ہے ہوں اس حاکم کی ترتیب دیکھنی ذرا میں